अस्सलाम वालेकुम। शेख रशीद साहब एक जानी पहचानी शख्सियत, वो रेलवे के मिनिस्टर हैं। अभी हाल ही में एक जानलेवा बीमारी ने उनको आ घेरा और अल्लाह पाक की रहमत ने उन्हें इस बीमारी से निजात दिला के दोबारा एक नई ज़िंदगी दी। तो टीवी पे उन्होंने अपने हालिया इंटरव्यू में फरमाया कि मेरे 2 मिशन हैं, एक है नाला लेई और एक है ML1। अगर ये पाए तकमील को पहुंच जाते हैं तो मैं रिटायरमेंट ले लूँगा। तो एंकर ने पूछा कि सर आप सियासत से उकता चुके हैं या थक चुके हैं? उन्होंने कहा नहीं, ना मैं उकता हूँ ना मैं थका हूँ, मेरा मिशन ही ये है। अब देखने वाली बात यह है कि नाला लेई क्या शेख साहब के घर के आंगन से गुजरता है जो उनको बदबू आती है और नाला लेई को पक्का कराना चाहते हैं? क्या शेख साहब ने ट्रेनों में सफ़र करना है आप जो ML1 का मंसूबा उनके लिए इतनी अहमियत इख्तियार कर गया? नहीं, नाला लेई उनके हल्के में है, आवाम के लिए वो तकलीफ़ का बायस है। वो चाहती है कि मैं इस तकलीफ़ को अपने दौर इक़्तिदार में रफा कराऊँ, आवाम के लिए सहूलत पैदा हो। उधर ML1 एक मुल्की लेवल का मंसूबा है, उससे पाकिस्तान को फ़ायदा होगा और वो चाहते हैं कि मैं अपने दौर इक़्तिदार में ये काम कर जाऊँ ताकि पाकिस्तान को फ़ायदा हो। अब देखना ये है कि जो उनके पास सीट है, पोस्ट है, जो अल्लाह पाक ने उनको इख्तियार दिया है, इसमें अगर ये भी वो करवा लें तो ये उनकी बहुत बड़ी कामयाबी है। लेकिन इसी इंटरव्यू में उन्होंने एक बड़ी पते की बात कही। उन्होंने कहा कि हमारा तो जो सिस्टम है, हमारा जो निज़ाम है, वो चंद माफियाज ने अपनी गिरफ्त में ले रखा है, अपने शिकंजे में ले रखा है। वो हुकूमतें बदलते हैं, वो कानून बदलते हैं, वो हमारी असेंबली के MNA MPs उनको बदलाते हैं। तो ये लोग कौन हैं? उन्होंने कहा ये लैंड माफिया है, शुगर माफिया है और ब्यूरोक्रेट्स हैं। अब अगर आप गौर से देखें तो वाकई ही इज़ राइट। उन्होंने कहा कि मैं अयूब खान के वक़्त से इन तीनों के पीछे हूँ, मगर मैं इनके असर को, इनके शिकंजे को तोड़ नहीं सका। तो एंकर ने पूछा कि क्या अब ये जो हुकूमत है ये इस शिकंजे को तोड़ पाएगी? तो उन्होंने कहा मुझे तो ऐसा नज़र नहीं आता। अब देखिए कि मिनिस्टर जो है वो एक अपनी हुकूमत का नुमाइंदा है, वो कमज़ोरी ज़ाहिर कर रहा है, तो इसका मतलब है कमज़ोरी नहीं, दिस इज़ द फैक्ट ऑफ द डे। वो कमज़ोरी नहीं ज़ाहिर कर रहे, वो अवाम को हकीकत बता रहे हैं कि इन माफिया से कोई भी हमें निजात नहीं दिला सकता, ये इतने ताकतवर हैं। क्यों? ये देखिए, अगर ये इतने ताकतवर ना होते तो जैसे हमारे मौजूदा प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा था कि इनके पास इतने पैसे हैं ना, लूट मार करके अपने पास गए जो सामने, तो फिर खान साहब की हुकूमत में ही ये लोग बड़े आराम से जहाज़ों में बैठ के, चार्टर्ड जहाज़ों में बाहर निकल गए, चले गए बाहर, ऐश कर रहे, आराम से ज़िंदगी गुजार रहे। हुकूमत उनको इन 2 सालों में वापस नहीं ला सकी, ना ही उनसे पैसे ले सकी है। चाहिए तो ये अगर इन्हें लूटे हैं तो उनसे पैसे वसूल करके हुकूमत फौरी तौर पे IMF का कर्ज उतार देती, मुल्क में ज़र मुबादला आ जाता। लेकिन कुछ भी नहीं हो सका, क्योंकि शेख रशीद साहब जो बात कर रहे हैं फैक्ट वो है, ये माफिया बहुत स्ट्रांग है, इनको कोई हाथ नहीं डाल सकता। लेकिन अब क्या हम मायूस हो जाए? क्या हम ये समझ लें कि यही हमारी किस्मत है, यही हमारा मुकद्दर है? नो, नहीं। अल्लाह पाक ने हर फ्रंट के लिए एक मूसा पैदा किया होता है। हमें पहचान नहीं होती। हमारे पास एक बहुत बड़ी ताकत है जो इस माफिया से भी ज़्यादा ताकत है, हम इस्तेमाल ही नहीं कर सकते। ये माफिया हमसे वो ताकत खरीद लेता है। कभी
آپ نے جٹ چودھری مغل برادری کے نام پہ، کبھی اسلام کے نام پہ، کبھی پیسے دے کر غربت سے فائدہ اٹھا کے. تو لیٹ اس ڈیسائڈ، آئیے ہم فیصلہ کریں کہ ہم اس ووٹ کو بالکل صحیح استعمال کریں گے. جو آنے والا الیکشن ہے اس کی تیاری کے لیے ہم اپنے اپنے حلقے سے ایک ایک شیخ رشید ڈھونڈیں، اور اس شیخ رشید کو، وہ جو شیخ رشید ہوگا وہ اسی طرح ہوگا، غریب کا بال ہوگا، اس کے پاس پیسے نہیں ہوں گے، اس کا کوئی بہت بڑا کاروبار نہیں ہوگا، وہ 50 گاڑیوں میں آپ کو ملنے نہیں آئے گا، وہ سائیکل پہ پھر رہا ہوگا آپ کے حلقے میں، اس کی کوئی دکان ہوگی، وہ کوئی ریڈی لگا رہا ہوگا، غریب آدمی ہوگا، ہم میں سے ہوگا، لیکن ہوگا وہ شیخ رشید، بہتری چاہنے والا، اپنے حلقے کی، اپنے ملک کی. تو ان حلقوں میں جب ہم اپنے اپنے حلقے میں ایک ایک شیخ رشید تلاش کر لیں گے، ہم اسے ریکویسٹ کریں کہ آپ ہمارے لیے الیکشن لڑیں. وہ کہ میرے پاس سورسز نہیں، پیسے نہیں، اشتہار نہیں. انہوں نے کیا اشتہار لگانے کی ضرورت ہے، ہم اپنے اپنے گھروں پہ آپ کا اشتہار لگائیں گے، اپنے دروازوں پہ آپ کا نام لکھیں گے. دوسری پارٹیاں لاکھوں کروڑوں خرچ کریں گی فنڈ لے کے، ہم اپنے گھر کی پینشنوں سے آپ کا نام لکھیں، اور آپ کو ہمیں لے جانا نہیں پڑے گا، ہم اپنے سائیکلوں پہ، موٹر سائیکلوں پہ جا کے آپ کو ووٹ دیں گے. تو یہ جو شیخ رشید پورے پاکستان سے اکٹھے ہو کے جب ہمارے نمائندے بن کے اسمبلی میں آئیں گے، تو وہاں بڑے سے بڑا مافیا بھی ان کا سامنا نہیں کر سکے گا. جیسے کہ اپنے حلقے میں شیخ رشید کو شکست دینا بہت ہی مشکل ہے. یہ پورے پاکستان کا ایک شیخ رشید ہو تو پورے پاکستان میں یہ مافیا کیا سب چور چکے بھاگ جائیں گے. لیکن پہلے آپ شیخ رشید تلاش کریں، اس کو ووٹ دیں، اس کو آگے لائیں. کسی چودھری برادری کو نہ لائیں، کسی وہ جو ایرا گیرا ہے، یہ نہیں کہ ہمارے رشتہ دار ہیں تو ہم ووٹ دے دیں، نہیں، مخلص انسان کو ووٹ دیں، اچھے انسان کو جو آپ کے حلقے کا ہو. خیال رکھیں، دیکھیں اگر کراچی میں یہ کچرا پڑا ہوا ہے یہ کہاں سے آ رہا ہے؟ ٹھیک ہے، کیوں؟ جو لوگ آپ نے سلیکٹ کیے وہ تو محلوں میں رہتے ہیں. تو اگر آپ کا ایک شیخ رشید لیاری میں ہو نمائندہ، تو وہ اس کا پورا دھیان ہوگا صفائی کی طرف، باغ کو وہ کرکٹ کھیلنے کی جگہ کے لیے بچوں کو استعمال کرنے کی اجازت دے گا، کسی مافیا کو وہاں پہ ٹرک کھڑے کرنے کی اجازت نہیں دے گا. تو وہ جو شیخ رشید ہوگا وہ لیاری میں گینگ وار کا نہیں ایڈ ہوگا، بلکہ وہ صفائی کرا رہا ہوگا، خود کھڑا ہوگا ادھر کہ بھائی یہ میرے بچے، میرے حلقے کے لوگ ہیں، ان کو بدبو آتی ہے، یہ گند کوڑا کرکٹ صاف ہونا چاہیے، نالا میرے ایریے کا صاف ہونا. تو یہ پورے پاکستان سے لیٹ وی الیکٹ شیخ رشید. شیخ رشید از اے سیمبل، ٹھیک ہے. اس سیمبل کو ذہن میں رکھیں کہ یہ شخص کیا کر رہا ہے. ایوب خان کے وقت سے آج تک منسٹری ہے، یہ بندہ اگر چاہے تو ڈیل کرے اپنے لیے، اپنے ایک مل کے لیے، یہ ڈیل کر رہا ہے ML1 کے لیے. یہ چاہے تو اپنے ایریے میں اپنی بہتری کے لیے سائڈ بزنس کے طور پہ منی لانڈرنگ شروع کر دے. لیکن یہ کیا کر رہا ہے، لئی کے لیے پروٹیسٹ کر رکھے جی یہ نالا لئی بننا چاہیے، میرے حلقے کے لوگوں کو تکلیف. تو لیٹ وی سلیکٹ شیخ رشید اینڈ الیکٹ شیخ رشید، ان کو ہم ووٹ دیں. اگر یہ شیخ رشید آ گئے تو یقین مانیے پاکستان کا پورا سسٹم، یہ جو مافیا ہے ان کے چنگل سے آزاد ہو جائے گا. اگر یہ آزاد ہو گیا تو پاکستان آزاد ہو جائے گا. اگر پاکستان آزاد ہو جائے گا تو ہماری نسلیں آزاد ہوگی، ہمارے بچے آزاد ہوں گے، ہم آزاد ہوں گے. ہمیں کسی بڑے کوٹھی والے کے در پہ جا کے بچے کی نوکری کے لیے ہاتھ پیر نہیں جوڑنے پڑے گی. نوکریاں خود چل کے ہمارے گھروں پہ آئیں گے، ہمارے بچے اس قابل ہوں گے، دے کین کمپیٹ، یہ کین ڈپیٹ. لیکن یہ لوگ ہمیں آگے آنے نہیں دیتے. وہ بچہ پیدا ہوتا ہے وہ کہتے ہیں یہ ہمارا نیکسٹ ولی عہد ہے. تو اب ایک ریڈی والے نے کیا ولی عہد پیدا کرنا ہے؟ وہ یہ کہے گا کہ میرا بچہ بھی ریڈی لگائے گا. ہاں، اس سسٹم میں یہی ہوگا. آپ ریڈی لگاتے ہیں، آپ کا بچہ ریڈی لگائے گا، اس کا بیٹا بھی ریڈی لگائے گا. کبھی وہ مل اونر نہیں بنے گا، کبھی وہ MP MN کی سیٹ پہ نہیں پہنچے گا. تو لیٹ وی تھنک، لیٹس ڈیسائڈ
آئیے ہم مل کے تھوڑا غور کریں، ڈیسائیڈ کریں، فیصلہ کریں۔ اللہ ہمارے ساتھ ہے، اللہ ہمارے ساتھ ہے، یہ ٹرسٹ کرے، یقین سے چلے تو ہم انشاءاللہ کامیاب ہوں گے۔ پاکستان کی بہتری کے لیے میں دعا گو ہوں، آپ بھی آج سے اپنے اپنے حلقوں میں شیخ رشید تلاش کریں اور بنیاد رکھ دیں نئے پاکستان کی۔ تو اپنا خیال رکھیں، آس پاس کے لوگوں کا خیال رکھیں، اگر بات پسند ہے تو شیئر کریں، ڈسکس کریں ود یور فرینڈس اینڈ فیملی۔ تو آج کے لیے اتنا ہی ہے، اللہ حافظ، پھر ملاقات ہوگی۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائیدہ باد۔